ساتویں بات، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کی نماز نہیں جس کی ناک پیشانی کی طرح زمین پر نہیں لگتی۔ اب آپ دیکھیں نا کتنی اہمیت ہے کہ ناک بھی لگے، اس کا بھی کچھ عمل دخل ہوگا نا، اللہ ہی حکمتیں بہتر جانتا ہے۔ پاؤں کی انگلیوں کے سرے قبلے کی طرف مڑے ہوئے رکھیں اور قدم بھی دونوں کھڑے رکھیں، یعنی بعض لوگ سجدہ کرتے ہیں تو دونوں پاؤں ادھر لگا کے اور آدھے ادھر لٹک کے اور یوں کر کے چپک کے سجدہ کرتے، پتہ نہیں چلتا کہ سجدہ کر رہے ہیں یا گرے پڑے۔ ایڑیوں کو ملائیں، یعنی پیچھے سے جب آپ پاؤں اٹھائیں گے تو ایڑیاں ساتھ ہوئی، نہ ہو کہ وہ کھلی بھی ہوں۔ سجدے میں سینہ، پیٹ اور رانے زمین سے اونچی رکھیں، یعنی چپکے نہیں زمین سے۔ پیٹ کو رانوں سے، رانوں کو پنڈلیوں سے جدا رکھیں اور دونوں رانے بھی ایک دوسرے سے الگ رکھیں۔ سجدے میں کوہنیوں کو نہ تو زمین پہ ٹکائیں اور نہ کروٹوں سے ملائیں، کروٹوں یعنی سائڈ سے، یعنی نہ تو جسم سے چپکائیں اور نہ ہی زمین پہ چپکیں۔ چپک کے نہیں سجدہ کرنا، کیونکہ اس سے کیا ہوتا ہے، آرام ہوتا ہے۔ سجدے کا جو اصل مفہوم ہے یا مقصود ہے وہ نہیں پورا ہو سکتا۔ تو سجدے میں کوہنیوں کو نہ تو زمین پہ ٹکائیں نہ کروٹوں سے ملائیں، بلکہ زمین سے اونچی، کروٹوں سے الگ اور کشادہ رکھیں۔ سجدے کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی کلائیوں کو، یعنی کوہنی اور ہاتھ کے درمیان جو بازو کا حصہ ہے اس کو کلائی کہتے ہیں، ان کو زمین پر نہیں لگاتے تھے بلکہ انہیں اٹھا کر رکھتے اور پہلوؤں سے دور رکھتے، یعنی جڑ جکڑ کے نہیں سجدہ کرنا چاہیے اور نہ ہی چپک کے، بلکہ نارمل نیچرل طریقے سے۔ اور آپ تو اس طرح پہلوؤں سے الگ کرتے یہاں تک پچھلی جانب سے دونوں بغلوں کی سفیدی نظر آتی تھی، اور خصوصاً امام کے لیے یہی حکم ہے۔ جو مقتدی ہیں وہ اس طرح نہیں کر سکیں گے، کیوں؟ کیونکہ صف کی وجہ سے۔ ہاں آپ الگ نماز پڑھ رہے ہوں، جیسے نفل نماز وغیرہ، گھر میں جو مرد حضرات ہیں یا خواتین اپنی نماز پڑھیں تو وہ اندر کے کمرے میں ان کو نماز کا حکم ہے، اسی وجہ سے کہ پھر وہ آرام سے سجدہ وغیرہ کر سکیں۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں نا کیونکہ خواتین کا پردہ ہے اور ستر ہے اور حیا ہے، بالکل ٹھیک ہے، آپ درست فرماتے ہیں، لیکن دوسری طرف حکم کیا ہے کہ خواتین کی نماز صحن سے زیادہ کہاں بہتر ہے، کمرے کے اندر، اور کمرے سے بھی بہتر کہاں ہے، اور اگلے کمرے میں، ٹھیک ہے؟ اور اس میں حکمت کیا ہے کہ پھر آپ اطمینان سے اپنا سجدہ وغیرہ کر سکیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں سات ہڈیوں پر سجدہ کروں، پیشانی، دونوں ہاتھوں، دونوں گھٹنوں، دونوں قدموں کے پنجوں پر، اور یہ کہ ہم نماز میں اپنے کپڑوں اور بالوں کو اکٹھا نہ کریں، یہ نماز میں کپڑے سمیٹنے میں نہ لگے رہیں اور بال سمیٹنے میں نہ لگے رہیں، کہ آپ کھڑے ہو کر اپنی چٹیاں بنانا شروع کر دیں یا بالوں کے لیٹ ادھر سے گزر رہی تو اس کو پھر سمیٹ کے پیچھے کریں، یا یہ کہ دوپٹہ ایسا پہنا ہے ہر تھوڑی دیر کے بعد سلپ ہو کے گر رہا تو آپ اس کو سمیٹ رہے ہیں، اس چیز سے منع کیا گیا ہے۔ جب آپ نماز شروع کریں تو پہلے اپنی ہر چیز کو سمیٹ لیں۔ بہت سے لوگ اہتمام کرتے بھی ہیں لیکن بہت سے لوگ نہیں کرتے۔ کوشش کیا کریں کہ نماز فجر سے پہلے کنگھی کریں۔ میں فجر کے وضو کے فوراً بعد اپنے بال درست کرتی ہوں، پوری طرح سیٹ کرتی ہوں، کیونکہ رات کو سونے میں گڑبڑ ہو جاتی، اس سے کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک بہت اچھی فیلنگ آتی کہ میں اب زینت میں ہوں ایک طرح سے، اور بال سمٹے میں پورے، اور ادھر ادھر سے اندر سے نکلنے کا کوئی احتمال نہیں رہتا۔ دوسری بات یہ کہ نماز کے لیے چادر ایسی استعمال کریں کہ جو ایسے کپڑے کی ہو جو نہ تو باریک ہو اور نہ ہی بار بار گرنے والا ہو، اور اگر احتمال ہو تو اس کو کہیں نہ کہیں ٹک کر لیں، کہیں اڑکا لیں، کوئی گرا لگا لیں، کچھ کر لیں، لیکن آپ کے لباس کو آپ کی نماز میں حائل نہیں ہونا چاہیے۔ کبھی تو وہ مجبوری ہے، سفر ہے، کہیں باہر پڑنی پڑ گئی اور بات ہے، وہ تو ایکسپشنل صورت، لیکن روٹین میں آپ پکا بندوبست کر کے نماز پڑھا کریں۔ اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا اگر حج عمرے پہ آپ کا کبھی اتفاق ہوا جانے کو، ملیشیا، انڈونیشیا، چائنا، تھائی لینڈ، یہ جو فار ایسٹ کے لوگ ہیں، اور ایون عرب ممالک میں بھی میں نے دیکھا ہے کہ نماز کا مخصوص ڈریس ہوتا ہے، وہ نماز کے وقت آئے، پہنا، اچھی طرح باندھا، اور اس کے بعد ہینڈز فری۔ ہمیں عادت نہیں نہ ہوتی بچپن سے، پہلے تو میں دوپٹہ لینا سکھاتی تھی، اب تو وہ بھی کلچر ختم ہو گیا، تو جب عام زندگی میں دوپٹہ نہیں لینا آتا تو پھر نماز میں بھی نہیں لینا آتا۔ تو نماز میں خشوع آ نہیں سکتا اگر آپ کا لباس درست نہ ہو۔ اسی لیے پہلا حکم کیا، خذوا زینتکم عند کل مسجد، تو زینت میں آپ کے بال بھی اور آپ کے لباس بھی شامل ہے، تو اس میں آپ پوری احتیاط کریں کہ آپ کے اپنے اندر کی فیلنگ ایسی ہونی چاہیے بالوں اور لباس کے اعتبار سے کہ جب آپ نماز کے لیے جائیں تو آپ کا دھیان ان دو چیزوں کی طرف نہ ہو، ان سے آپ بے فکر ہو جائیں۔ تو یہ جو سات اعضاء ہیں،
ان کو زمین سے ٹچ کرنا چاہیے اور ان کے اوپر سجدہ ہونا چاہیے. ایسا نہیں کہ آپ سجدہ کر رہے ہوں, گھٹنے تو آپ نے ٹیک لیے اور پاؤں پیچھے سے اٹھ گئے. عورتیں بازو نہ بچھائیں. بہت سی عورتیں سجدے میں بازو بچھا لیتی ہیں اور پیٹ کو رانوں سے ملا کر رکھتی ہیں اور دونوں قدموں کو بھی زمین پہ کھڑا نہیں کرتی. واضح رہے کہ یہ طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے خلاف ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تم میں سے کوئی, یعنی تم میں سے کوئی کا لفظ آتا ہے احدکم, تو کوئی ایک مرد اور عورت دونوں شامل ہو سکتے ہیں اس میں, اپنے بازو سجدے میں اس طرح نہ بچھائے جس طرح کتا بچھاتا ہے. کتے کے بیٹھنے کی پوزیشن دیکھی ہوگی آپ نے, پورے ہاتھ سامنے رکھے ہوئے ہوتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان سے صاف ظاہر ہے کہ نمازی کو اپنے دونوں ہاتھ زمین پر رکھ کر دونوں کوہنیاں زمین سے اٹھا کر رکھنی چاہیے, نیز پیٹ بھی رانوں سے جدا رہے اور سینہ بھی زمین سے اونچا ہو, یعنی زمین پر چمٹ کے نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق سجدے میں اپنے دونوں ہاتھ زمین پر رکھ اور اپنی دونوں کوہنیاں بلند کر, یعنی آپ نے خود طریقہ یہ سکھایا, ہاتھ زمین پر رکھ کوہنیاں اونچی رکھ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدہ کرتے تو اگر بکری کا بچہ باہوں کے نیچے سے گزرنا چاہتا تو گزر سکتا تھا, یعنی اتنا پراپر سجدہ ہوتا. آپ دیکھیں گے کہ جب آپ چمٹ کے زمین سے سجدہ کرتے ہیں تو بالکل خون سر کی طرف پھر نہیں آتا, نہ ہی پیشانی پہ کوئی پریشر پڑتا ہے, بلکہ ایک آرام دہ کیفیت ہو جاتی. سونا چاہیں تو سو بھی سکتے ہیں. خواتین کو عام طور پر اپنے مسل اور خاص طور پہ پیٹ کے مسل جو ہیں پریگننسیز وغیرہ کی وجہ سے ان کے لوز ہونے کا, ڈھیلا ہونے کا بہت خوف ہوتا ہے, تو اس کے لیے بہتر کیا ہے کہ پھر وہ ناک کو زمین پر ٹکا کر صحیح پوزیشن پہ سجدہ کریں تو ان کے مسلز ٹائٹ رہیں گے. کمر کی تکلیف کے لیے بہترین ایکسرسائز ہے, عموماً خواتین بیچاریوں کو کمر کا پرابلم ہے. میں کئی دفعہ سوچتی ہوں کہ ہمارے ہاں مردوں میں سے کم ہی کہتے ہیں کوئی کہ ہماری کمر میں تکلیف ہے. عورتوں کی اکثریت کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ کمر میں تکلیف ہے. اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ عورتیں ہمارے ہاں کی صحیح سجدہ نہیں کرتی یا انہیں کرنے ہی نہیں دیا جاتا, اور بعضوں کا ضعیف روایات کا سہارا لے کے ان کی اور مردوں کی نماز میں لمبے چوڑے فرق بتائے جاتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ ان کے لوئر ابڈومن میں پین رہتی تھی, ڈاکٹر نے بتایا کہ ان کے یوٹرس کی پوزیشن ٹھیک نہیں, تو اس پر انہوں نے ان کو ایک ایکسرسائز تجویز کی, اور وہ یہ تھی کہ جس طرح مرد حضرات سجدہ کرتے ہیں اس طرح دن میں 3 بار 15-15 منٹ کے لیے اسی پوزیشن میں رہیں, اور صرف اس طریقے پر عمل کرنے سے ان کی تکلیف دور ہو گئی. تو ایک حقیقت ہے کہ اس طریقے پر نماز ادا کرنا جو ہے وہ صرف اللہ کے ذکر میں ہی خشوع اور اللہ کی یاد میں ہی زیادہ خشوع نہیں دیتا, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جسمانی صحت اور آپ کی طاقت پر بھی اثر انداز ہوتا ہے. میں آج بھی سوچ رہی تھی صبح کہ اگر ہماری صحت ٹھیک نہیں, ہمارے اندر جان نہیں, انرجی نہیں, طاقت نہیں, کوئی بھی عبادت ڈھنگ سے نہیں ہو سکتی, نہ لمبا قیام ہو سکتا ہے, نہ لمبے سجدے ہو سکتے ہیں, نہ لمبے رکوع ہو سکتے ہیں. ہمت ہی نہیں. ہمت کیوں نہیں؟ اس میں ایک وجہ, باقی سارے اسباب دیکھ لیجئے صحت کی خرابی کے, اس میں سے ایک سبب غیر فطری زندگی بسر کرنا ہے, سنت کے خلاف جانا ہے. کیونکہ قرآن پاک میں ایک آیت آتی ہے, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. وہ لوگ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں, انہیں اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں وہ کسی فتنے میں نہ پڑ جائیں یا انہیں دردناک عذاب نہ پہنچے. اس میں اللہ تعالیٰ نے اپنا ذکر کوئی نہیں کیا کہ جو میرے حکم کی مخالفت کرتے ہیں. یہ کس کی بات ہے؟ ان امرہ ہی کی ضمیر یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جا رہی. اور صحابہ کرام کے سوچنے کا انداز بھی یہی ہوتا تھا, جب کوئی انہیں تکلیف آتی تھی, جب ان کے اوپر کوئی مشکل آتی تھی, تو وہ فوراً کیا کہتے تھے, کہیں ہم کسی سنت کی مخالفت تو نہیں کر رہے, کیونکہ سنت کی مخالفت ہوگی تو سی بہم فتنتن اور یوسی بہم عذاب علیم. کیونکہ ہم سوچتے نا, اب تو ہم سفر میں ہیں, اب تو ہم جنگ لڑ رہے ہیں, ابھی تو ہم طالب علم, ابھی تو ہم ہاسٹل میں رہ رہے ہیں, ابھی تو یہ سنت نہیں ہو سکتی, گھر جا کے کریں گے. ہر وقت اپنے آپ کو ٹیکیں دیتے رہتے ہیں. آپ صحیح سنت پر اخلاص کے ساتھ عمل کر کے دیکھیں, بہت ساری چیزیں درست ہونے لگیں گی, بہت ساری مشکلات سے نجات ہونے لگے گی. ہم ایسے مواقع پر اپنی غلطیاں بھول جاتے ہیں کہ کہاں ہماری غلطی ہے. جہاں مصیبت آئے, یاد رکھیے, جہاں تکلیف آئے, جہاں دل پہ غبار آئے, جہاں غم ہو,
جہاں کوئی نقصان ہو فوراً احتساب کریں اپنی ذات کا. ہم کس میں مشغول ہو جاتے ہیں؟ لوگوں کے احتساب میں. کون کون قصوروار ہے, کس کس کی ذمہ داری, ٹھیک ہے وہ ایک سیکنڈری چیز ہے, وہ نمبر دو پہ آئے گی. نمبر ون پہ کیا آنا چاہیے؟ میری ذات, میری غلطی کہاں ہے, میری کوتاہی کہاں ہے. اور اگر آپ سچے ہوں اپنے ساتھ تو اللہ آپ کو ضرور دکھائے گا, اور اگر آپ توبہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ دنیا میں ہی آپ کو وہ نقصان لوٹا دے گا. ہمیشہ ہم سب کو اپنا جائزہ لیتے رہنے کی ضرورت ہے کہ کہاں ہم کمی کر رہے ہیں. بہرحال اب سجدہ کیا ہے؟ قرب کا اعلیٰ ترین مقام, سرگوشی کی اعلیٰ ترین جگہ, نہایت درجہ قرب الہی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دراصل بندہ سجدے کی حالت میں اپنے رب سے بہت نزدیک ہوتا ہے, پس سجدے میں بہت دعا کرو. اللہ تعالیٰ تو بندے سے ہر حال میں نزدیک ہوتا ہے, لیکن سجدے کی حالت میں بندہ اس کے بہت نزدیک ہو جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں بڑی عاجزی اور اخلاص سے دعائیں مانگتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر زمین پر سجدہ کرتے تھے, اس لیے کہ مسجد نبوی میں فرش نہ تھا, کچی زمین تھی. صحابہ کرام سخت گرمی میں نماز ادا کرتے, اور زمین کی گرمی کی وجہ سے اگر وہ زمین پر پیشانی نہ رکھ سکتے تو سجدے کی جگہ کپڑا رکھ لیتے اور اس پر سجدہ کرتے. یعنی وہ کپڑا صرف کب رکھتے تھے؟ جب سخت گرمی ہوتی اور زمین پہ سر رکھنا مشکل ہوتا, ورنہ ڈائریکٹ ان کا جو کانٹیکٹ تھا وہ زمین کے ساتھ ہوتا تھا. لہذا زمین کے اندر سے جو ریز اٹھتی ہیں وہ بھی انسانی جسم میں داخل ہوتی ہیں اور ان کا بھی انسان کے اوپر اثر رکھتا, مگر ہم نے اتنی تہیں چڑھا لی ہیں تو پھر سجدے کا لطف کہاں. جب انسان مٹی پر ڈائریکٹ پیشانی رکھتا ہے تو اس کے احساسات تبدیل ہوتے ہیں. تجربہ کر کے دیکھیں, کبھی لان میں بغیر جائے نماز کے پڑھ کے دیکھیں, تو جب پیشانی اور ناک خاک آلود ہوتا ہے, کبھی ہفتے میں ایک بار صحیح, کبھی مہینے میں ایک بار صحیح, کبھی دن میں ایک بار صحیح, تو لازمی طور پر اپنی کم آئیگی کا بھی احساس ہوتا ہے کہ میں کوئی چیز نہیں ہوں. اور دل سے تکبر ختم کرنے کے لیے ایک بہترین نسخہ بھی ہے. جب انسان مٹی پہ سجدہ کرے تو مٹی کی خوشبو بھی آتی ہے, اس کو قبر خوب یاد آتی ہے. اور یہ حقیقت آپ میں سے جن لوگوں نے کبھی سفر میں, حضر میں ایسا تجربہ کیا ہو, کچی زمین پہ نماز پڑھی ہو, ہو سکتا نہیں کہ قبر یاد نہ آئی ہو. ہم چونکہ فطرت سے دور ہوئے, ہم نے مصنوعی زندگی اختیار کر لی, تو وہ جو عبادات کی روح تھی وہ بھی فراموش ہو گئی. ہمارے یہاں ایک مشکل یہ ہے کہ یہ کانسیپٹ بھی نہیں ہے کہ زمین پہ سجدہ ہو سکتا ہے. اگر آپ کبھی یہ جرات کاری لیں گھر میں یا کہیں باہر, تو فوراً لوگ پہنچ جائیں گے جائے نمازیں لے کے, آپ کی نماز میں خلل ڈال کے آپ کے آگے بچانے کی کوشش کریں گے. تو اس میں آپ دیکھیے کہ کبھی کر کے تو دیکھیں. یہ زمین صاف ہے, پاک ہے. آپ نے فرمایا نا کہ ساری زمین میرے لیے کیا بنا دی گئی ہے؟ سجدہ کا. تو زمین پر جب تک کوئی نجاست نہ ہو, کوئی ناپاک چیز نہ ہو, تو بظاہر اگر صاف ہے تو پاک ہے, وہ نماز پڑھ سکتے ہیں. نماز کے لیے جائے نماز بچھانا شرط نہیں ہے, صاف ستھری جگہ کا ہونا شرط ہے. اور جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ صحابہ کرام جو ہیں وہ زمین پر ہی نماز پڑھتے ہیں. ایک اور روایت میں آتا ہے کہ رمضان المبارک کی 21ویں رات تھی, بارش برسی اور مسجد کی چھت ٹپک پڑی, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیچڑ میں سجدہ کیا. آپ کی پیشانی اور ناک پر کیچڑ کا نشان تھا. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی چٹائی پر نماز ادا کی جو زمین پر زیادہ عرصہ پڑی رہنے سے سیاہ ہو گئی تھی. یعنی سے بھی پتہ چلتا ہے کہ چٹائی بچھانا درست ہے, جائے نماز بچھانا درست ہے, جائز ہے, منع نہیں ہے. کیونکہ ہم فوراً دوسری ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں. جب مسئلے کا ایک پہلو بتایا جاتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں شاید یہ دوسرے کی نفی ہو رہی ہے, تو بعض اوقات نفی نہیں, اس کی وضاحت ہو رہی ہوتی ہے, یا دوسری چوائس جو وہ بھی دی جا رہی ہوتی ہے. سجدے میں بہشت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جب آدم کا بیٹا سجدے کی آیت پڑھتا ہے پھر پڑھنے والا اور سننے والا سجدہ کرتا ہے, یہ حدیث کے الفاظ نہیں وضاحت ہے, پھر سجدہ کرتا ہے تو شیطان روتا ہوا ایک طرف ہو کر کہتا ہے, ہائے میری ہلاکت. سجدے کے وقت شیطان کا حال کیا ہوتا ہے؟ آپ کے دشمن کا حال کیا ہوتا ہے؟ رو رہا ہوتا ہے, کہتا ہے ہائے میری ہلاکت, تباہی اور بربادی. آدم کے بیٹے کو سجدے کا حکم دیا گیا, اس نے سجدہ کیا,
پس اس کے لیے بہشت اور مجھے سجدے کا حکم دیا گیا، میں نے نافرمانی کی، پس میرے لیے آگ ہے۔ تو سجدہ قرب الہی کا ذریعہ بھی ہے اور سجدہ جنت میں جانے کا ذریعہ بھی ہے۔ طویل سجدہ کرنا، عام طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ رکوع کے برابر لمبا ہوتا تھا، کبھی کبھی کسی عارضے کی بنا پر زیادہ لمبا کرتے۔ یہاں عارضے سے مراد بیماری تکلیف نہیں ہے، یہاں یعنی کسی وجہ سے، یعنی کسی خاص مخصوص وجہ سے زیادہ لمبا بھی سجدہ کر لیتے۔ ایک دفعہ آپ ظہر یا عصر کی نماز میں حسن یا حسین رضی اللہ عنہما کو اٹھائے ہوئے تھے، آپ نماز کی امامت کے لیے آگے بڑھے اور انہیں اپنے قدم مبارک کے قریب بٹھا لیا، یعنی بچے کو پاس بٹھا لیا۔ پھر آپ نے نماز شروع کی اور لمبا سجدہ کیا۔ جب آپ نے نماز ختم کی تو لوگوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے اس نماز میں ایک سجدہ بہت لمبا کیا، یہاں تک کہ ہمیں خیال گزرا کہ کوئی واقعہ رونما ہو گیا ہے۔ اب ظاہر ہے سبھی سجدے میں تھے پیچھے، کوئی بھی اٹھ کے نہیں دیکھ سکتا تھا کہ ہوا کیا، وہ پریشان ہو گئے۔ ہمیں خیال گزرا کہ کوئی واقعہ رونما ہو گیا یا پھر وہی نازل ہو رہی ہے۔ آپ نے فرمایا، ایسی کوئی بات نہیں تھی، بس میرا بیٹا میری کمر پر سوار ہو گیا تو میں نے یہ بات پسند نہ کی کہ سجدے سے جلدی سر اٹھا کر اسے پریشانی میں مبتلا کروں۔ بچے کے جذبات کا بھی اتنا خیال ہے۔ بہشت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ، حضرت ربیعہ بن کعب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رات گزارتا تھا، یعنی آپ کے قریب رات گزارتا تھا، آپ کے لیے وضو کا پانی اور آپ کی دیگر ضرورت یعنی مسواک وغیرہ لاتا تھا، یعنی آپ کے خادم تھے۔ ایک رات خوش ہو کر آپ نے مجھے فرمایا، کچھ مانگو، دیے جاؤ گے۔ میں نے کہا، بہشت میں آپ کی رفاقت چاہتا ہوں۔ کیا سودا کیا؟ آپ نے فرمایا، اس کے علاوہ کوئی اور چیز؟ اب غیر ذالک؟ میں نے کہا، بس یہی۔ قال ہو ذاک۔ پھر آپ نے فرمایا، بس اپنی ذات کے لیے سجدوں کی کثرت سے میری مدد کرو، اگر میرے ساتھ رہنا چاہتے ہو تو پھر سجدے زیادہ کرو۔ جس طرح معالج مریض کو کہے کہ حصول شفا کے لیے میں تیرے لیے کوشش کرتا ہوں اور تو میری ہدایات کے مطابق دوائی اور پرہیز کرنے کے ساتھ میری مدد کر، اسی طرح آپ نے ربیعہ کو فرمایا کہ میں تیرے حصول مدعا کے لیے دعا سے کوشش کرتا ہوں، تو سجدوں کی کثرت کے ساتھ میری کوشش میں میری مدد کر، اس طرح تجھے بہشت میں میری رفاقت حاصل ہوگی۔ ہم لوگ عام طور پر دوسروں کو کیا کہتے رہتے ہیں؟ میرے لیے دعا کرو، لیکن خود کوئی کوشش نہیں کرتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کیا فرمایا کہ تم اگر میری شفاعت چاہتے ہو، دعا چاہتے ہو، تو پھر سجدے کثرت سے کرو۔ ہم شفاعت کا مطلب کیا لیتے ہیں کہ کچھ پھر کرنے کی ضرورت نہیں، کام تو ہو ہی جانا ہے۔ حضرت صوبان نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جنت میں لے جانے والا عمل پوچھا، میں جنت میں جانا چاہتا ہوں، مجھے کوئی طریقہ بتائیے۔ آپ نے فرمایا، اللہ کے لیے سجدوں کی کثرت لازم کر، بس تیرے ہر سجدے کے بدلے اللہ تیرا درجہ بلند کرے گا اور اس کے سبب سے گناہ مٹائے گا۔ سجدے کی دعائیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا وانی نہیت ان اقرا القران راکعا او ساجدا، فاما الرکوع فعظموا فيه الرب عز وجل، واما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن ان يستجاب لكم۔ خبردار، میں رکوع اور سجدے میں قرآن حکیم پڑھنے سے منع کیا گیا ہوں، پس تم رکوع میں اپنے رب کی عظمت بیان کرو اور سجدے میں خوب دعا مانگو، تمہاری دعا قبولیت کے لائق ہوگی، یعنی قبول کی جائے گی۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں یہ دعا پڑھتے، سبحان ربی الاعلی، یعنی میرا بلند پروردگار پاک ہے ہر عیب سے۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سجدے میں تین مرتبہ سبحان ربی الاعلی پڑھا، اس نے سجدہ پورا کیا، مگر یہ ادنا درجہ ہے۔ یہ کس نے فرمایا ادنا درجہ ہے؟ کس کا فرمان ہے ادنا درجہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، یہ حدیث بیان ہو رہی ہے۔ سبحان ربی الاعلی وبحمدہ، چوتھی تسبیح کیا ہے؟ سبحان ربی الاعلی وبحمدہ۔ کیا معنی اس کا؟ میرا بلند پروردگار پاک ہے، میں اس کی تعریف کرتا ہوں۔ اب آپ دیکھیں پہلی اور دوسری تسبیح میں کیا فرق ہے؟ وبحمدہ کا اضافہ ہے، ٹھیک ہے،
اب آپ دیکھیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبدیل کر کر کے دعائیں پڑھیں گے، کیوں؟ توجہ رہے. جی ہاں، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع اور سجدے میں کثرت سے یہ دعا پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی. اب آپ کا سوال کیا آئے گا، تین دفعہ پڑھیں، پہلے وہ پڑھیں اور پھر یہ پڑھیں، یا پھر دونوں پڑھ سکتے ہیں؟ ایسے سوال کب ذہن میں آتے ہیں؟ ایسے سوالوں کی کوئی وضاحت کی نہیں گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتایا، ہمیں کیوں سوچتے ہیں ایسے سوال؟ کوئی وجہ بتائے گا؟ ایسے سوال کیوں سوچتے ہیں؟ ہماری توجہ زیادہ تعداد کی طرف ہمیشہ رہتی ہے، ذکر میں بھی ہر چیز میں تعداد ہمیں بہت امپورٹنٹ لگتی ہے، کیونکہ ہم ذکر کو کیا سمجھ کے کرتے ہیں؟ منتر. منتر میں کیا ضروری ہوتا ہے؟ تعداد ضروری ہوتی ہے. ہمیشہ کوالٹی پہ جائیں. کوالٹی سے کہا ہوا ایک لفظ جو ہے وہ بھی بہت بڑا ہو جائے گا، اور بے روح ہزار ہزار پڑی ہوئی دفعہ چیز بھی بے فائدہ ہے. ہم نے اصل میں اس کو ریچول بنا لی. اب دیکھتے ہیں کہ سجدے میں دعائیں کیسے. اب جو ہی دعا کا لفظ آتا ہے تو وہ جو تصویریں دکھا دکھا کہ ہمیں ہر وقت دعا کا لفظ آتے ہی ہمارے ہاتھ کھڑے ہوتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں ہاتھ کھڑے کیے بغیر دعا ہو ہی نہیں سکتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر دعا کے وقت ہاتھ نہیں کھڑے کیا کرتے تھے. اس طرح تو پھر ساری نماز میں ہی آپ ہاتھ کھڑے رکھیں گے. استفتاح کی دعا پڑھیں گے، اللہم باعد بینی و بین خطایا، تو ہاتھ یہی ہونے چاہیے. سورت فاتحہ پڑھیں تو ہاتھ یہی ہونے چاہیے. اور اگر انا فی خلق سماوات والی آیت آخر تک آپ نے پڑھ لی تو اس میں تو بہت ساری دعائیں، پھر ہاتھ یہی ہونے چاہیے. رکوع میں دعائیں پڑھی تو پھر ہاتھ یہی ہونے چاہیے. سجدے میں پڑھی تو پھر ہاتھ یہی ہونے چاہیے. کیونکہ ابھی پیچھے سے سوال آ رہا تھا کہ کیا سجدے میں اگر ہم دعا کریں گے تو ہاتھ سیدھے رکھیں گے کہ الٹے رکھیں گے. ٹھیک ہے، مانگنے کے لیے ہاتھ کا استعمال اچھا ہے، مگر شرط نہیں ہے. اصل مانگنا دل میں مانگنا ہے. ذکر ہر حالت میں، دعا بھی ہر حالت میں، چھوٹی چھوٹی چیزوں پر دعا، اور ہر دعا کے وقت ہاتھ کھڑے کرنا ضروری ہے. چلیے دیکھتے ہیں اور کیا دعائیں پڑھتے تھے آپ. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع اور سجدے میں یہ کہتے تھے، سبوح قدوس رب الملائکت والروح، فرشتوں اور روح کا پروردگار نہایت ہی پاک ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سجدے میں یہ کہتے تھے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ. اے اللہ، میرے چھوٹے اور بڑے، پہلے اور پچھلے، ظاہر اور پوشیدہ تمام گناہ بخش دے. ایک اور دعا، سبحانک و بحمدک لا الہ الا انت. اے اللہ، تیری ہی پاکیزگی اور تعریف ہے، تیرے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں فرماتے، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی بصری نورا وفی سمعی نورا وان یمینی نورا وان یساری نورا وفوقی نورا وتحتی نورا وامامی نورا وخلفی نورا وعظم لی نورا. اے اللہ، میرے دل، میری بصارت، میری سماعت، سب کو منور کر دے، ان سب کو نور سے بھر دے، یعنی ایمان کے نور سے. میرے دائیں بائیں، اوپر نیچے، سامنے اور پیچھے، ہر طرف نور پھیلا دے، اور میری ہدایت کی روشنی بڑھا دے. یہ دعا کئی انداز سے روایت ہوئی ہے، جس میں صیغوں کا فرق ہے یا آگے پیچھے بھی کچھ چیزیں ہیں. اور پھر اس میں تو صرف آگے پیچھے اوپر نیچے کی بات ہے، ایک اور جگہ پر کیا آتا ہے، ولحمی نورا ودمی نورا وشاری نورا وبشری نورا وعظم لی نورا اللہم آتنی نورا. یہ کیا ہے؟ دعا میں مبالغہ ہے، یعنی اتنا والہانہ پن ہے. اگر آپ دیکھیں، کیا اتنا ہی کافی نہیں؟ اللہ مجھے نور دے دے، کافی نہیں؟ نہیں. اب آپ دیکھیں، گوشت، پوست، چمڑے، ہڈی، پٹھے، بال، کان، آنکھ، نیچے، اوپر، دائیں بائیں، آگے پیچھے، ہر ہر جگہ نور کر دے، اور وہ بھی سجدے میں جا کے مانگ رہے ہیں. ہم تو صرف ایک نعرے کی شکل میں سب مل جل کے پڑھ لیتے ہیں اور اسی کو کافی سمجھتے ہیں، اور اس کے بعد بھول جاتے ہیں کہیں اور بھی پڑھنی. میرا نہیں خیال آپ میں سے کبھی کسی نے سجدے میں پڑھی ہو، کیونکہ پتہ ہی نہیں ہے
کہ آپ کی سنت بھی ہے، پھر ڈرتے ہیں کہ پتہ نہیں سنت نہیں تو اس لیے، کیونکہ سنت ہونے میں بھی کئی چیزوں میں ایسی ریڈیڈیٹی اختیار کرتے ہیں کہ پھر لا علمی کے باوجود سٹانچ ہو جاتے ہیں. اب آپ دیکھیں اللہ کی ذات خود نور ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ کا دین بھی نور ہے، اس کی کتاب یعنی قرآن کے لیے بھی لفظ قرآن میں نور آیا ہے، ہدم و نور. پھر اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی یہ لفظ آیا ہے، جس کا معنی ہم نے کچھ سے کچھ بنا لیا اور بحث میں پڑ گئے سایہ تھا یا نہیں، ایک اور تلسماتی دنیا بنا لی. حالانکہ نور کا معنی کیا، جب قرآن نور ہے تو ہم یہ کہیں گے قرآن کا سایہ کوئی نہیں، ہم اس چکر میں پڑ جائیں گے، نہیں. تو بات یہ ہے کہ ان تمام چیزوں میں ہمیں، یعنی اس ساری دعا کے اندر جو اصل روح ہے وہ کیا ہے، کس چیز کی خواہش ہے، طلب کس چیز کی ہے. ذرا آپ نور کو امیجن کر کے اپنی ایک ایک چیز کے لیے نور کی دعا مانگیں، ہر چیز یا اللہ چمک اٹھے. جب آپ کی ہر چیز میں نور ہوگا تو کیا آپ نہیں چمکیں گے؟ جب آپ چمکیں گے تو آپ کی روشنی نہیں پھیلے گی دنیا میں اور آخرت میں؟ کیا پھر جہالت کے اور ظلمت کے اور گناہوں کے اندھیرے نہیں چھٹیں گے؟ چھٹیں گے نا. لیکن ہمارے مانگنے میں والہانہ پن نہیں ہے، ہم سوچ کے نہیں مانگتے. وہ چونکہ ہمیں کلاس میں یاد کرائی گئی تھی اس لیے ہم نے وہ پڑھ لی. ہم کو پتا قیامت کے دن زمین بھی اپنے رب کے نور سے چمک اٹھے گی، وہ اشرقت الارض بنور ربها. یہ نور کب آتا ہے انسان میں اور یہ سارا کچھ کب نصیب ہوتا ہے؟ جب بندے کا اپنے رب سے تعلق جڑتا ہے تب یہ نور آتا ہے، یہ مضبوط تعلق کی علامت. اور اللہ تعالیٰ میری ایک ایک چیز بس پھر تیری ہی فرما بردار ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ برداک من سخطک. مسلم ہی کے ریفرنس سے انی کا لفظ ہے، کیونکہ میں نے کہیں اور سے یاد کی تو میں انی کے ساتھ ہی پڑھتی. اللہم انی اعوذ برداک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک و اعوذ بک منک. یہ لفظ مجھے بہت ہی اچھے لگتے ہیں، و اعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اے اللہ میں تیری رضا مندی کے ذریعے، تیرے غصے سے، تیری عافیت کے ذریعے، تیری سزا سے، تیری رحمت کے ذریعے، تیرے عذاب سے پناہ چاہتا ہوں. میں تیری تعریف کو شمار نہیں کر سکتا، تو ویسا ہی ہے جس طرح تو نے اپنی تعریف خود فرمائی ہے، میں تو حق ادائی نہیں کر سکتا. سجدے میں اگر آپ یہ دعا پڑھیں نا تو آپ کو ایسے لگے گا جیسے آپ چھپ رہے ہیں کہیں، چھپ رہے ہیں، بچ رہے ہیں، پناہ لے رہے ہیں، بہت خوبصورت فیلنگ آتی. اور پھر جب یہ کہتے ہیں نا اعوذ بک منک، یہ کتنی خوبصورت بات ہے نا، اعوذ بک منک، میں تیری پناہ کا طلبگار ہوں تجھی سے، تیرے غضب سے بچنے کے لیے بھی میں تیرے ہی پاس آنا چاہتا ہوں، تیرے سوا کوئی نہیں، میرا تو ہی تو ہے. حضرت علی بن ابی طالب بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو یہ دعا پڑھتے، اللہم لک سجدت وبک آمنت ولک اسلمت سجد وجهی للذی خلقہ وصورہ وشق سمعہ وبصرہ تبارک اللہ احسن الخالقین. اے اللہ تیرے لیے میں نے سجدہ کیا، میں تجھ پر ایمان لایا، میں تیرا فرما بردار ہوا، میرے چہرے نے اس ذات کو سجدہ کیا جس نے اسے پیدا کیا، اس کی اچھی صورت بنائی، اس کے کان اور آنکھ کو کھولا، بہترین تخلیق کرنے والا اللہ بڑا ہی بابرکت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عشاء میں سجدے کی آیت تلاوت کی تو سجدہ کیا، نماز عشاء میں آیت سجدہ کی تلاوت کی تو سجدہ کیا. اس سے کیا پتا چلتا ہے، فرض نماز میں اگر قرآن کا وہ حصہ آپ پڑھ رہے ہیں جس میں آیت سجدہ آ گئی تو آپ کیا کریں گے، وہیں رک کر آیت مکمل کر کے پہلے ڈائریکٹ جا کے زمین پہ سجدہ کر کے پھر کھڑے ہو کر اگلی آیت کریں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی آیت تلاوت کرتے اور سجدہ تلاوت میں یہ پڑھتے، سجد وجهی للذی خلقہ وشق سمعہ وبصرہ بحولہ وقوتہ فتبارک اللہ احسن الخالقین. میرے چہرے نے اس ہستی کو سجدہ کیا جس نے اپنی قدرت اور طاقت سے اسے بنایا، کان بنائے، آنکھیں بنائیں، اللہ جو سب سے بہتر تخلیق کرنے والا ہے بہت بابرکت ہے. سجدہ تلاوت واجب نہیں ہے. حضرت زید بن ثابت فرماتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے سورہ نجم تلاوت کی تو آپ نے سجدہ تلاوت نہیں کیا. یہ بخاری کی روایت ہے.
یعنی کیا بھی گیا اور نہیں بھی کیا گیا. تو اگر کوئی نہ کر سکے تو گناہگار نہیں, کرے تو بہت ہی اچھا. بعض علماء کیوں اس کو واجب کے درجے میں رکھتے ہیں؟ تاکہ لوگ لازمی کیا کریں اور ہر سجدہ درجے کی بلندی کا ذریعہ. آپ دیکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں کیا ہے, کرنا چاہیے, لیکن اگر کسی وقت کوئی نہیں بھی کر سکتا تو گناہگار نہیں ہے. ٹھیک, کرنا افضل ہے. ہمارے یہاں تو اس کو فرض کے درجے میں لے لیتے ہیں نا, لیکن کوئی نہیں بھی کر سکتا تو گناہگار نہیں ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.